सहराओं की सरजमीन, इस्लाम का मरकज और जदीदियत की नई मंजिल, ये है सऊदी अरब, एक ऐसा मुल्क जो माजी की अजमत और मुस्तकबिल के ख्वाबों को यकजा करता है। आज हम आपको ले चलेंगे एक सफर पर, जहां हम जानेंगे कि किस तरह रेगिस्तान की ये सरजमीन दुनिया के सबसे अहम ममालिक में से एक बन गई। 22 लाख मुरब्बा किलोमीटर पर फैला ये मुल्क जजीरा नुमा अरब का 80% हिस्सा है। 3 करोड़ से ज्यादा आबादी और हर साल करोड़ों जायरीन की मेजबानी। तो चलिए शुरू करते हैं ये दिलचस्प सफर। सऊदी अरब की तारीख हजारों साल पुरानी है। जब यहाँ कबाइल की बस्तियां आबाद थीं, जब तिजारती काफिले इन सहराओं से गुजरते थे। 6ठी सदी ईस्वी में इसी सरजमीन पर पैदा हुए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा, ये दो शहर इस्लाम की रोशनी का मरकज बने। सदियों तक ये खित्ता मुख्तलिफ खानदानों और सल्तनतों के ज़ेरे असर रहा। लेकिन जदीद सऊदी अरब की दास्तान शुरू होती है। अब्दुल अजीज इब्न सऊद एक नौजवान रहनुमा जिन्होंने रियाज को फतह किया। अगले 3 दहाइयों में उन्होंने मुख्तलिफ कबाइल और इलाकों को मुत्तहिद किया। और फिर 23 सितंबर 1932, वो तारीखी दिन जब बाज़ाब्ता तौर पर ममलकत सऊदी अरब का ऐलान हुआ। अब्दुल अजीज इब्न सऊद इसके पहले बादशाह बने। 1938 में एक और तब्दीली आई, तेल की दरियाफ्त। दमाम के करीब मिलने वाले तेल के ज़खायर ने इस मुल्क की किस्मत ही बदल दी। आज सऊदी अरब दुनिया के सबसे बड़े तेल पैदा करने वाले ममालिक में शामिल है। सऊदी अरब का जिक्र हो और इस्लाम की बात ना हो, ये मुमकिन नहीं। ये सरजमीन मुसलमानों के लिए रूहानियत का मरकज है। मक्का मुकर्रमा वो मुकद्दस शहर जहां खाना काबा वाक़ है। दुनिया भर से मुसलमान 5 वक्त नमाज में इसी जानिब रुख करते हैं। हर साल लाखों मुसलमान हज की अदायगी के लिए यहाँ आते हैं। हज इस्लाम का 5वां रुकन, जो हर साहिब इस्तात मुसलमान पर फर्ज है। मैदान अरफात, मिना, मुज़दलिफ़ा, ये तमाम मकामात हज के दौरान ज़ायरीन के लिए खुसूसी अहमियत रखते हैं। और फिर है मदीना मुनव्वरा, वो शहर जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी। मस्जिद नबवी का सब्ज़ गुंबद, रोज़ा रसूल, ये मनाजिर हर मुसलमान के दिल में मोहब्बत और अकीदत की लहर दौड़ा देते हैं। सऊदी हुकूमत हर साल इन मुक़द्दस मकामात की तौसी और देखभाल पर अरबों रियाल खर्च करती है। हरमैन शरीफैन का इंतज़ाम, लाखों ज़ायरीन की सहूलियात, ये सब एक बहुत बड़ा निज़ाम है। रमज़ानुल मुबारक और हज के मौसम में यहाँ का मंजर देखने से ताल्लुक़ रखता है। अमन, मोहब्बत और ईमानदारी का एक समंदर। beslenir iman, her yer ihtilaf, şer ve istilah, bence bir liman. Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an. Dur bak burada, flow mus'ab, anlatır hak kitap, yalan ve hakikat, cabası tarikat. Sana yobaz derler, böyle olmaz derler, onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğin güçle saldır. Biz Rabbe müptelayız. İşimde Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallahu la ilahe illallah.
سعودی عرب کی ثقافت گہری جڑوں والی ہے۔ یہاں کے لوگ اپنی روایات پر فخر کرتے ہیں۔ مردوں کا روایتی لباس تھوب، سفید یا رنگین لمبا گاؤن اور سر پر غترہ اور عقال۔ خواتین عبایا پہنتی ہیں، ایک خوبصورت اور باوقار لباس۔ ہمان نوازی سعودی ثقافت کا اہم حصہ ہے۔ قہوہ، عربی کافی جو الائچی کے ساتھ بنائی جاتی ہے، اور کھجور جو ہر گھر میں مہمانوں کے لیے لازمی ہے۔ روایتی بازار یا سوق، یہاں آپ کو ملیں گے خوبصورت دستکاری کے نمونے، عطر اور لکڑی کا کام، عود کی خوشبو جو سعودی ثقافت کا خاص حصہ ہے۔ عرضہ، سعودی عرب کا روایتی رقص جو تلواروں کے ساتھ کیا جاتا ہے، خوشی کے مواقع پر، شادیوں میں اور قومی تہواروں پر۔ لیکن آج کا سعودی عرب صرف روایات تک محدود نہیں، یہاں کی نوجوان نسل جدیدیت کو بھی اپنا رہی ہے۔ ریاض، جدہ اور دیگر شہروں میں عالمی معیار کے ریستوران، شاپنگ مالز اور تفریحی مقامات موجود ہیں۔ خاندانی اقدار ابھی بھی مضبوط ہیں، لیکن ملک نئے دور کی ضروریات کے ساتھ بھی چل رہا ہے۔ 2016 میں سعودی عرب نے ایک انقلابی منصوبہ پیش کیا، ویژن 2030۔ ولی عہد محمد بن سلمان کی قیادت میں یہ منصوبہ سعودی عرب کو تیل کی انحصار سے نکال کر ایک متنوع معیشت کی طرف لے جا رہا ہے۔ نیوم، مستقبل کا شہر، $500 بلین سے زائد کی لاگت۔ یہاں مصنوعی ذہانت، قابل تجدد توانائی اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا۔ دی لائن، 170 کلومیٹر لمبا شہر جہاں کوئی گاڑیاں نہیں ہوں گی، صرف پیدل اور جدید ٹرانسپورٹ۔ ریڈ سی پروجیکٹ، سیاحت کا ایک نیا مرکز، خوبصورت جزائر، لگژری ریزورٹس اور سمندری زندگی کا تحفظ۔ سماجی اصلاحات بھی ہو رہی ہیں، خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت، ملازمتوں میں شرکت میں اضافہ، تعلیم اور ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری۔ 2019 سے سعودی عرب نے عالمی سطح کی تقریبات کی میزبانی شروع کی۔ کنسرٹس، کھیلوں کے مقابلے، فلم فیسٹیول، فارمولا ای ریسنگ، باکسنگ میچز، گولف ٹورنامنٹس۔ سعودی عرب اب تفریح کا مرکز بن رہا ہے۔ ویژن 2030 کا مقصد صرف معیشت نہیں بلکہ معیار زندگی کو بہتر بنانا بھی ہے۔ قابل تجدید توانائی میں سرمایہ کاری، سولر اور ونڈ انرجی پروجیکٹس، ماحول کا تحفظ اور سب سعودی عرب کا خواب۔ سعودی عرب صرف مذہبی سیاحت کا مرکز نہیں، یہاں تاریخی اور قدرتی خوبصورتی کے بے شمار خزانے ہیں۔ العلا، ایک قدیم شہر جو 2000 سال سے زیادہ پرانا ہے۔ یہاں آپ کو ملیں گے مدائن صالح، یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ، پہاڑوں میں تراشے گئے مقبرے، نبطی تہذیب کی نشانیاں۔ یہ مناظر آپ کو اردن کے پیٹرا کی یاد دلاتے ہیں۔ ایج آف دا ورلڈ، دنیا کا کنارہ، ریاض کے قریب یہ 300 میٹر اونچی چٹانیں ہیں۔ یہاں سے دیکھا جانے والا منظر آپ کو حیران کر دے گا۔ فرسان جزائر، سرخ سمندر میں واقع خوبصورت جزیرے۔ یہاں مرجان کی چٹانیں، رنگین مچھلیاں اور نایاب سمندری حیات۔ اسیر کا علاقہ، سعودی عرب کا سبز حصہ۔ یہاں پہاڑ، بارش اور ٹھنڈا موسم۔ ہبالہ کا لٹکتا ہوا گاؤں، پہاڑ کی چٹان پر بسا ایک منفرد مقام۔ جدہ، سرخ سمندر کا موتی، خوبصورت کارنیش، جدید عمارتیں اور پرانا شہر البلد جہاں روایتی عمارتیں اور تنگ گلیاں۔ کنگ فہد فاؤنٹین، دنیا کا بلند ترین فوارہ جو 300 میٹر اونچا ہے۔ ریاض، ملک کا دارالحکومت، کنگڈم سینٹر، مسمک قلعہ، جدید میوزیمز، روایت اور جدیدیت کا خوبصورت امتزاج۔ سعودی عرب کی معیشت دنیا کی 20ویں بڑی معیشت ہے۔ تیل آج بھی اہم ہے، لیکن اب تنوع پر زور ہے۔ سیاحت، ٹیکنالوجی، تعلیم، صحت، یہ تمام شعبے تیزی سے ترقی کر رہے ہیں۔ سعودی لوگوں کی زندگی پرسکون اور خوشحال ہے۔ جدید سہولیات، اچھا نظام صحت اور مفت تعلیم۔ یہاں پاکستانیوں سمیت دنیا بھر سے لوگ کام کرتے ہیں۔ یہ ملک اپنی کھلے دل سے مہمان نوازی کے لیے مشہور ہے۔ جدید انفراسٹرکچر،
मेट्रो सिस्टम, बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे, तेज़ रफ्तार सड़कें। रियाज मेट्रो मशरक़ वस्ता का सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क, जद्दा में भी जदीद ट्रांसपोर्ट का निज़ाम। सऊदी अरब एक ऐसा मुल्क जो अपनी रूहानी अहमियत, सकाफती दौलत और मुस्तक़बिल के ख्वाबों के साथ दुनिया में मुनफरद मकाम रखता है। सहराओं से लेकर समंदरों तक, कदीम तहजीबों से लेकर जदीद शहरों तक, ये सरजमीन हमेशा हैरत अंगेज रही है। आज का सऊदी अरब न सिर्फ अपनी तारीख पर फख्र करता है, बल्कि मुस्तक़बिल की तरफ भी तेज़ी से बढ़ रहा है। विजन 2030 के साथ ये मुल्क एक नए दौर में दाखिल हो रहा है, एक ऐसा दौर जो रवायात को बरकरार रखते हुए जदीदियत को अपनाए। ये था हमारा सफ़र सऊदी अरब का, एक मुल्क जो माजी की अज़मत और मुस्तक़बिल की रोशनी दोनों को समूए हुए है। अगर आपको ये डॉक्यूमेंट्री पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करें।